زیارت مسجد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، مسجد نبوی کی زیارت کے مسائل۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنے اور اس میں نماز پڑھ کر زیادہ اجر و ثواب حاصل کرنے کی نیت سے مدینہ کا سفر کرنا مسنون ہے۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ یبلغ به النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد، مسجدی ہذا ومسجد الحرام ومسجد الاقصى، رواہ مسلم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، تین مساجد کے علاوہ کسی دوسری مسجد کا زیادہ ثواب حاصل کرنے کی نیت سے سفر اختیار نہ کیا جائے، یعنی باقی ساری دنیا کی مسجدوں کا ثواب برابر ہے، بس تین مسجدیں ہیں جن کا ثواب کیا ہے، زیادہ ہے۔ کون کون سی؟ مسجد نبوی، مسجد اقصا اور مسجد حرام۔ عن ابن عمر رضی اللہ عنہما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال صلاۃ فی مسجدی ھذا افضل من الف صلاۃ فیما سواہ الا المسجد الحرام، رواہ مسلم۔ حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری اس مسجد میں نماز کا ثواب باقی مساجد کے مقابلے میں ہزار گنا زیادہ ہے، سوائے مسجد حرام کے۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ وہاں کتنا ہے؟ 100,000۔ مسجد نبوی میں داخل ہوتے اور نکلتے وقت عام مساجد کی درج ذیل دعا مانگنا مسنون ہے۔ عن ابی حمید او عن ابی اسید رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل احدکم المسجد فلیقل اللہم افتح لی ابواب رحمتک واذا خرج فلیقل اللہم انی اسألک من فضلک، رواہ مسلم۔ حضرت ابو حمید یا ابو اسید سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی شخص مسجد میں داخل ہو وہ یہ دعا مانگے، یا اللہ میرے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے، اور جو مسجد سے باہر نکلے تو یہ دعا مانگے، یا اللہ میں تیرے فضل کا طالب ہوں۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ مسجد میں داخل ہونے کے لیے کوئی مخصوص دعا سنت سے ثابت نہیں ہے۔ مسجد میں داخل ہونے کے بعد پہلے تحیت المسجد ادا کرنا چاہیے، پھر قبر مبارک پر حاضر ہو کر درود و سلام پڑھنا چاہیے۔ نبی قطادت رضی اللہ عنہ قال دخلت المسجد ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جالس بین زہرانی الناس قال فجلست فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما منعک ان ترکع رکعتین قبل ان تجلس قال فقلت یا رسول اللہ رأیتک جالسا والناس جلوس قال فإذا دخل احدکم المسجد فلا یجلس حتی یرکع رکعتین، رواہ مسلم۔ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے درمیان تشریف فرما تھے، میں بھی ان کے پاس بیٹھ گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بیٹھنے سے پہلے دو رکعتیں پڑھنے سے آپ کو کس چیز نے روکا؟ حضرت ابو قتادہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ کو اور لوگوں کو بیٹھے دیکھا تو میں بھی بیٹھ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی شخص مسجد میں آئے تو اس وقت تک نہ بیٹھے جب تک دو رکعت تحیت المسجد ادا نہ کر لے۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ یعنی آپ کی موجودگی میں بھی آپ نے اس کو پسند نہیں فرمایا کہ کوئی شخص مسجد کا حق دیے بغیر مجلس میں آ کر بیٹھے۔ مسجد نبوی میں اگر روضۃ الجنت میں عبادت کرنے کا موقع مل جائے تو وہ زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہے۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما بین بیتی ومنبری روضۃ من ریاض الجنہ ومنبری علی حوضی، رواہ البخاری۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے حجرے اور منبر کے درمیان والی جگہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے، اور میرا منبر میرے حوض پر واقع ہے۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ یعنی قیامت کے دن یہ جگہیں یا یہ چیزیں اس میں شامل ہو جائیں گی۔ جیسے حضرت اسود جنت سے آیا، ہو سکتا ہے واپس چلا جائے اگر بچا جب تک، اسی طرح یہ جگہیں جو ہیں یہ جنت کا ہی ایک ٹکڑا ہے، یا یہ جنت میں دوبارہ ایڈ کر دی جائیں گی۔
روضۃ الجنہ کو سفید سنگ مرمر کے ستونوں اور سفید قالینوں سے نمایاں کیا گیا ہے. اس جگہ کا دوسرا نام روضہ شریف ہے, اور جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک ہے اسے حجرہ شریف کہتے ہیں. نفاق اور جہنم سے برات کے لیے مسجد نبوی میں 40 نمازیں پوری کرنے کا اہتمام کرنا صحیح احادیث سے ثابت نہیں, اس میں ضعیف حدیث ضرور ہے. ٹھیک ہے, کوئی اگر کرتا ہے تو ٹھیک ہے, اس کی اپنی سہولت کے مطابق ہے, اور اگر کوئی نہیں کر سکتا, کیونکہ بعض لوگ بہت پریشان رہتے ہیں اس بات پر کہ ان کی 40 نمازیں پوری نہیں ہوئی, اور وہ حدیث نیچے لکھی ہوئی ہے کہ جس شخص نے میری مسجد میں فوت کیا بغیر, یعنی بغیر کوئی نماز چھوڑے مسلسل 40 نمازیں ادا کی, اس کے لیے آگ سے برات, عذاب سے نجات اور نفاق سے برات لکھی جائے گی. طبرانی کی مذکورہ والا حدیث اور اسی مضمون کی ترمذی اور ابن ماجہ کی احادیث ضعیف ہیں. تفصیل کے لیے ملاحظہ ہو, سلسلہ تو احادیث ضعیفہ والموضوع للالبانی الجزء الاول. مسجد نبوی کی زیارت کے بعد الٹے پاؤں واپس آنا سنت سے ثابت نہیں. مسجد نبوی میں ہر نماز کے بعد بلند آواز سے السلام علیکم یا رسول اللہ کہنا سنت سے ثابت نہیں.